ہم دوبارہ انتخابات کرانے کے لیے تحریک چلائیں گے، احتجاجی مظاہرے ہوں گے، اور ہم جمہوریت کی بقا چاہتے ہیں، جمہوریت کے لیے ہماری قربانیاں ہیں، ہم اس جمہوریت کو کسی اسٹیبلشمنٹ کے یرغمال نہیں ہونے دیں گے۔ ہم نے آج آزادی کی جنگ لڑنی ہے، ہم نے جمہوریت کی آزادی کی جنگ لڑنی ہے کہ سب کچھ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ ہم ان کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اور دیکھیں گے کہ یہ ایوان یہ لوگ کس طرح چلاتے ہیں۔ ہم ان لوگوں کو ایوان میں داخل بھی نہیں ہونے دیں گے۔ یہ الیکشن کرائے اس نے،